Assalamu alaikum dostor mama. Walaikum salam rahmatullahi dostor Shanwas. Welcome to our channel Bisha. Today we are going to be reading you a story from Hazrat Bilal. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پیارے بچوں, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم نے یہ نئی کتاب شروع کی ہے جو کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے, اور آج ہم اس کا وہ پارٹ پڑھیں گے جو کہ بتوں کے سائے میں, جس کا ٹائٹل ہے, اور آدھا پارٹ اس کا ہم نے پہلے پڑھ لیا تھا. امید ہے کہ آپ نے اس کی پریویس ویڈیوز دیکھ لی ہوں گی. آپ اس کا لنک جو ہے ہمارا ڈسکرپشن میں بھی ہے, وہاں سے بھی کلک کر سکتے ہیں. تو شانواز, ہم آگے پڑھتے ہیں وہاں سے کہ اس کے بعد پھر کیا ہوا تھا جب ابو لہب نے بات کی تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں, پچھلی ویڈیو میں ہم نے پڑھا کہ ابو سفیان نے ابو لہب کو غصے والی نظروں سے کہا کہ یہ تو تمہارا ہی بھتیجا ہے, اسے سیدھا کرو کیونکہ یہ تمہارے خاندان کا فرد ہے. ابو لہب یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو انکل تھے, اس کو نشے کی حالت میں تھے اور کہنے لگا کہ 40 برس کا ہو گیا ہے, ذرا عقل نہیں آئی ہے, تو میرا ہی بھتیجا لیکن خاندان کے نام کو بٹا لگا دیا, یعنی کہ اس نے تو ہماری بدنامی کروا دی ہے پورے دنیا میں, پاگل کہیں کا. ابھی کل اپنے غلام کو بیٹا بھی بنا لیا ہے. یا آپ کو یاد ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کو اپنا بیٹا بنا لیا تھا, حالانکہ وہ بھی غلام تھے. تو پھر ابو لہب کہنے لگا کہ پاگل نہیں ہے تو اور کیا ہے, جو کوئی اس کے در پہ جاتا ہے اس کو, جو کوئی اس کے در پہ جاتا ہے اور مانگتا ہے تو کبھی انکار نہیں کرتا, ہر ایرے غیرے کو کھانا کھلا دیتا ہے, دسیوں آ کر اسے یوں ہی بیوقوف بنا کر چل دیتے ہیں, کسی کو بکری, کسی کو بھیڑ, کسی کو کچھ, کسی کو کچھ, خالی ہاتھ اس کے در سے کوئی نہیں جاتا. میں کیا کروں, میرا بھتیجا پاگل ہو جائے تو چچا کیا کرے. اب دیکھو, ابو لہب نے ساری آنچ صلی اللہ علیہ وسلم کی گڈ کوالٹیز گنوا دی وہاں پر کھڑے کھڑے, حالانکہ وہ نشے کی حالت میں تھا, لیکن اس نے بتایا کہ آنچ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی کسی کو اپنے در سے خالی نہیں جانے دیتے, ہمیشہ رحم دلی کا سلوک کرتے ہیں. یہ کہہ کر ابو لہب نے اپنے ارد گرد ساتھیوں کو اس نظر سے دیکھا کہ شاید وہ اس مشکل کا کوئی حل بتائیں. پریشانی بڑھتی جا رہی تھی, اور اسی عالم میں ابو سفیان کا بازو پکڑ کر کچھ متفکر ہو کر بولا, یعنی کہ ابو لہب جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جو انکل تھے نا, انہوں نے اس نے ابو سفیان کا بازو پکڑ کے کہا کہ ابو سفیان سوچو تو صحیح, جوان آدمی مضبوط اور صحت مند, بیوی بھی مالدار, یعنی کہ حضرت خدیجہ مالدار عورت تھیں, اور دولت مند اور شہر میں عزت و احترام, کیا چاہیے اور اسے. اب دیکھو, پہاڑ پر گیا ہے, غار میں بیٹھا سردی سے کانپ رہا ہوگا, سمجھتا ہے کہ فرشتہ آ کر اس سے باتیں کرتا ہے. میں تو سمجھتا ہوں اس کے کان بجتے ہیں اور یہ سمجھتا ہے کہ فرشتہ ہے. اب دیکھو, جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہونا شروع ہوئی تھی نا, حضرت جبرائیل نے آ کے بتایا تھا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے پروفیٹ ہیں, اور جا کے اللہ تعالیٰ کو بتائیں, لوگوں کو بتائیں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو بتایا تو کچھ لوگوں نے ایسے سمجھنا شروع کر دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ دماغ ہی کوئی اثر ہو گیا ہے. تو وہ ابو لہب بھی کہنے لگا کہ دیکھو, اس کے پاس بیوی بھی ہے, یا اس کے پاس بچے بھی ہیں, اور اس کے پاس مال بھی ہے, عزت بھی ہے, لیکن اس کے باوجود یہ اوپر غار میں چلا جاتا ہے اور سمجھتا ہے کہ اللہ میاں اس سے باتیں کرتا ہے. یہ بات سن کر سب فکر مند ہو گئے, آخر جنون تو جنون ہے, پاگل پاگل کہہ دینے سے تو کوئی پاگل نہیں بن جاتا نا, اور کہنے سننے سے پاگل اچھے کب ہوئے ہیں. کچھ لمحوں بعد ابو لہب بھی پھر فکر مندی کے لہجے میں بولا, ابھی کون سا زیادہ عرصہ گزرا ہے, سال بھر پہلے ہی کی تو بات ہے, تم سب اسے جانتے تھے کہ اس کی عزت بھی کرتے تھے, اس وقت تم لوگ اس کے پاس ٹھٹھا مخول بھی نہیں اڑاتے تھے, اور تو اور تم لوگ اس کے پاس اپنے جھگڑے تک تو طے کرانے لے جایا کرتے تھے, آخر اسے سیانہ ہی سمجھتے تھے نا, تبھی تو تم لوگ اس کے پاس جاتے تھے. تو ابو سفیان بولا, اچھا ٹھیک ہے, ہمارے دیوی دیوتا تو خود اسے سمجھ لیں گے, لیکن یہ جو فقیر اور غریب یا غلام غلمٹے اس کے ساتھ چمٹنا شروع ہوئے, ان سے تو میں نپٹوں گا, جو کنگلا کنگال ہے اس کے ساتھ ہو جاتا ہے. تو وہ ابو سفیان کہنے لگا کہ اس کے ساتھ تو سارے غلام آ جاتے ہیں, کیونکہ ان دنوں غلاموں پہ بہت زیادہ ظلم تھا, تو ان لوگوں نے سمجھا کہ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ کائنڈ ہیں تو سارے جو غلام طبقہ ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آ جاتے ہیں. تو وہ کہنے لگا کہ میں ان غلاموں کو دیکھ لوں گا, اور پتہ ان غلاموں میں کون تھا؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ابھی یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر آ گئے, اور عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی امیر یا سرمایہ دار نہیں تھے, لیکن غلام بھی نہ تھے, وہ آزاد تھے اور اسلام لا چکے تھے. ان ظالموں نے انہیں پکڑ لیا اور گرا لیا, لیکن ان کا سر نہ جھکا سکے. وہ بھی اگر غلام ہوتے تو جھکی گردن, نیچی آنکھوں اور دوہری ٹانگوں کو اپنی جان کی حفاظت سمجھتے, لیکن وہ تو آزاد تھے, مگر غربت بھی تو جرم ہے, وہ غریب کیوں تھے؟ اس لیے ان سرداروں نے انہیں پکڑ لیا, اور ان فرعونوں نے انہیں کہا کہ بتاؤ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں کیا سکھاتا پڑھاتا ہے.
تو حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, بڑے سکون سے جواب دیا کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور ہمیں اسی کی عبادت کرنی چاہیے, ہم سب اسی کے بندے ہیں اور اسی طرح برابر جیسے کنگھی کے دانے. کنگھی آپ نے کبھی دیکھی, شاہنواز قوم جو ہوتی ہے اس میں سارے جو اس کے دانے ہوتے ہیں وہ ایکول ہوتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو کہتے تھے کہ تمام لوگ ایسے ہی برابر ہیں جیسے کنگھی کے دانے برابر ہیں. یہ سن کر میری ہڈیاں تک سن ہو گئیں. حضرت بلال یہ سن رہے تھے اور حضرت بلال کہتے ہیں کہ میری ہڈیاں تک سن ہو گئیں. سن مین سن کہتے ہیں کہ سینس لیس ہو گئیں, یعنی کہ وہ ان کو لگا کہ ان کے اندر جان نہیں ہے. اور حضرت بلال کہتے ہیں کہ میں نے سوچا کہ اچھا ہم سب اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں, ہم سب برابر ہیں کیا؟ تو کیا میں اور امیہ, یعنی کہ امیہ جو ان کا حقا ہے, وہ اور میں برابر ہیں کیا؟ تو عمار, ابو سفیان, ابو الحب سب برابر ہیں کیا؟ تو حضرت بلال یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں تو سب برابر ہیں, لیکن اس دنیا میں کوئی آقا ہے, کوئی غلام ہے. تو پھر حضرت بلال نے سوچا کہ لیکن میں تو مجبور تھا, غلام جو ہوا, لیکن امیہ, امیہ تو سردار مکہ تھا, وہ اسے کیسے برداشت کر لیتا؟ دیکھو جو غلام ہوتے ہیں جب ان کو ایسی رحم دلی کی بات پتہ چلتی ہے وہ تو برداشت کر لیتے ہیں, لیکن جو جو آقا بنے ہوتے ہیں جن کے نیچے غلام ہوتے ہیں وہ کیسے برداشت کریں؟ تو اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا, امیہ کی آنکھوں میں خون اتر آیا غصے سے, اور چہرہ سرخ ہو گیا. میں نے سوچا عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں یہ جرأت کہاں سے آ گئی, وہ تو یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں عبادت کی تعلیم دیتے ہیں, ہمیں سچ بولنے کی نصیحت کرتے ہیں, ہم سائے سے نیک سلوک کرنے کو کہتے ہیں, اور یہی سن کر یہ ظالم انہیں چھوڑ چھاڑ دیتے. لیکن عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو ساری کتاب ہی کھول کر سنا دی. اب دیکھو شانواز, وہ حضرت بلال کہتے ہیں کہ حضرت عمار کے اندر یہ پتہ نہیں جرأت کہاں سے آئی تھی کہ انہوں نے اتنا بڑا سچ اتنے صاف اور کلیئر لفظوں میں کہا کہ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں یہ کہتے ہیں کہ تمام انسان برابر ہیں. تو ان کو یہ چیز اس طاقت کی سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ طاقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کو کیسے ملی ہے. بہرحال انہوں نے اس وقت اور یہی سن کر, اچھا اس کے بعد ابو سفیان کے پاس ایک کوڑا ہوتا تھا. کوڑا پتہ کیا ہوتا ہے؟ ایک بہت بڑا ہنٹر ہوتا ہے. جب عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات کہی کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں یہ بات کہتے ہیں کہ تمام انسان برابر ہیں, تو اور تمام انسان اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب برابر ہیں, تو اس نے عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کمر پر وہی کوڑا رسید کر کے کہا, ایک خدا, تمہارا ایک خدا ہے, ہمارے تو 360 خدا ہیں, ہمارے محافظ اور ہمارے خالق اور ہماری رزاق, یعنی کہ ہماری وہ حفاظت کرتے ہیں اور ہمیں وہ پیدا کرتے ہیں اور ہمیں وہ رزق دیتے ہیں. تو ان اس کو سخت غصہ آ گیا ابو سفیان کو, اس نے اتنی زور سے کوڑا مارا. پیارے بچوں, اس واقعے کو ہم آنے والی ویڈیوز میں کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ, اور دیکھیں گے کہ مزید اس میں کیا ہے. ٹھیک ہے شانواز؟ ٹھیک ہے, چلیں اب اللہ حافظ کہتے ہیں. اللہ حافظ, اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل, لیو اے لائک اینڈ شیئر آور چینل ٹو یور فرینڈز اینڈ فیملیز. اللہ حافظ. اب دل کے بام در پہ دیے جلتے جائیں گے, اب دل کے بام در پہ دیے جلتے جائیں گے. عہد وفا کیا ہے ہم اس کو نبھائیں گے, عہد وفا کیا ہے ہم اس کو نبھائیں گے.